بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ السلام علیکم ناظرین، محبت کے حوالے سے آج ہم گفتگو کریں گے۔ برج سرطان میں پائی جانے والی محبت، سرطان کی محبت میں ممتا کا جذبہ پایا جاتا ہے، اسی لیے برج سرطان کو انٹرنیشنل مدر بھی کہا جاتا ہے۔ ان کی محبت کا انداز اور اظہار ایسا ہی ہوتا ہے جیسے ایک ماں کا ہے۔ ان لوگوں کو اپنی زمین، اپنے وطن، اپنے شہر، اپنے محلے، اپنی آبائی مکان، اپنے خاندان، اپنی ماں، اپنے بچوں کا بہت خیال رہتا ہے۔ ان کی کوئی خوشی ان چیزوں کے بغیر مکمل نہیں ہوتی۔ حد یہ کہ سرطان عورتیں اپنے شوہر کا بھی اس طرح خیال رکھتی ہیں جیسے اپنی اولاد کا، اور سرطان مرد اپنی بیوی سے بھی یہی توقع رکھتے ہیں کہ وہ ان کا اسی طرح خیال رکھے جیسے ان کی ماں نے ان کا خیال رکھا تھا۔ سرطان افراد کے لیے اپنا ذاتی گھر بھی نہایت ضروری ہے۔ وہ کرائے کے مکان یا کسی غیر کے گھر میں خوش نہیں رہ سکتے۔ سرطان لڑکے لڑکیاں جب محبت میں گرفتار ہوتے ہیں تو ان کی اولین کوشش اور خواہش شادی ہوتی ہے، تاکہ جلد سے جلد گھر اور خاندان کی بنیاد رکھی جا سکے۔ یہی سرطانی افراد کی محبت کے جذبے کا انداز اور اظہار ہے۔ سرطانی افراد کو محبت میں مکمل اعتبار اور اعتماد چاہیے، ایسا اعتبار اور اعتماد جو ماں کی محبت میں پایا جاتا ہے۔ شاید اسی لیے سرطان بیویاں اور سرطان شوہر محبت کے معاملات میں شادی کے بعد بھی بے اعتمادی کا شکار رہتے ہیں۔ انہیں بار بار اپنی محبت کا یقین دلانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ اگر اس کام میں بے پرواہی کا مظاہرہ کیا جائے، یعنی آپ اپنے سرطان پارٹنر کو، یعنی کینسر والے جو زوڈک سائنز ہیں ان پارٹنرز کو اپنی محبت کا یقین دلانے میں سستی کا مظاہرہ کریں یا بے پرواہی سے کام لیں، تو سمجھ لیں ایک بہت بڑی غلطی کر رہے ہیں، اس کے شکوک و شبہات میں اضافہ کر رہے ہیں۔ یہ کام آپ محض زبانی کلامی بھی کرتے رہیں تو کافی ہیں۔ آج ہم نے برج سرطان کی محبت پہ گفتگو کی، انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں ہم برج عقرب کی محبت کے بارے میں گفتگو کریں گے۔